بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم پیارے ویورز، کیسے ہو؟ امید کرتے ہیں کہ خیریت نال ہو گئے. الحمدللہ میں بھی خیریت نال ہوں. اج دی ویڈیو وچ میں بنان لگی ہوں آلو پلاؤ. اس سے پہلے میری ریکویسٹ ہے کہ اگر تم مٹکو فوڈ بلاگ چینل نو سبسکرائب نہیں کیتا، سبسکرائب کر لو، بیل بٹن نو پریس کر لو تاکہ میری ہر آن والی نئی ویڈیو نو نوٹیفیکیشن بر وقت پہنچ جائے. سارے چیزاں میں لیا کے رکھ لیا، چولہے وچ اگ چلا لی ہے، کڑھائی اوپر رکھ دیں. کڑھائی وچ گھی پا لیا ہے، گھی نو پہلے گرم کر لینے ہیں. دانے میں دھوتے ہوئے سی تے اج بدل ہو گیا، بارش ہون دی رہی ہلکی ہلکی تے دانے سکے نہیں سی تے اس واسطے آلو پلاؤ کتا ختم ہویا ہے. تے میں کہ چلو آلو پلاؤ نال ہی گزارا کر لینے ہیں. گھی ساڈا گرم ہو گیا، وچ پا لینے ہاں سفید زیرا، ہلکا جہا فرائی کر لینے. پیاز نو براؤن کر لینا، پیاز سا براؤن ہو گیا، یہ ہلکا جہا پانی لینا. پا لینے سرخ مرچ، سرخ مرچ پاؤڈر، نمک، کچھ دھنیا پاؤڈر، مسالہ اچھی طرح ہو گیا ہے. یہ پا لینا آلو، آلو چھوٹے بڑے سائز دے جس طرح تمہیں اچھے لگن، مینو اس طرح پیارے لگتے ہیں تو اس سائز دے میں کٹ لینا. آلوان پون لینا چلو، آلوان مسالے بھون لے
دیکھو ہمیں اس کا لینا ہے پانی، ایک مگ چاول دو مگ یہ پانی پا لینا، مکس کر دیا کہ پانی نو بال آن تک پکا لینا، پانی نو بال آنا شروع ہو گیا، یہ پا لینا چاول، ادھا گھنٹہ پہلے بھگو کے رکھے ہوئے، بسم اللہ جنی دیر پہلے بھگو کے رکھے ہو نا انہیں اچھے بن دے ہیں چاول، مکس کر دیں پانی خشک ہونے تک پکا لینے ہیں، ہلا دینا بچ پا لینا مسالا، چاول میں پانی خشک ہو گیا تو یہ ہوں 10 منٹ دم پہ رکھ دینا، آلو پلاؤ سا تیار ہو گیا ہے تو بہت ہی مزیدار بنیا ہے، امید کرتی کہ میرے بھن بھائی میری یہ ریسپی پسند آئی ہو، میں شیئر کرو، لائک کرو، سارے چینل کو سبسکرائب کر لو، بیل بٹن پریس کر لو تاکہ میری ہر آنے والی نئی ویڈیو کی نوٹیفکیشن بر وقت پہنچ جائے، ہم سانو دیو اجازت، اللہ حافظ۔